امام سجاد اسلامک سینٹر آسٹریا کے صدر غالب حسین سید اور سیکرٹری اطلاع سید غلام حسین نقوی کی معروف بزنس مین دیوان افضال احمد کو مبارکباد کہتے ہیں کرونا وائرس کے بحران پر پاکستان کی عوام کی خدمت کرنے پر پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے تعریف اسناد کے لیے نامزد کیا جانا اعزاز کی بات ہے ہمیں اس پاکستانی بہن بھائیوں پر فخر ہے جو دیار غیر میں رہتے ہوئے اپنے وطن عزیز پاکستان کی خدمت میں معروف ہیں